Welcome to my channel, Study with Ali Mohsin. Well, once again, I'm with you. The topic which I am going to discuss today is relevant to the Hajj. आज जो मैं टॉपिक आपके साथ में डिस्कस करना चाहता हूँ वो हज से रेलेवेंट है। आज जो है लूनर कैलेंडर के हिसाब से आज 9 ज़िलहिज है। पूरी दुनिया जानती है कि आज मैदान अराफात में यानी कि सऊदी अरबिया में मक्के में जो है आज हज के जो फ़राइज़ हैं वो अंजाम दिए जा रहे हैं। आज जो है जैसा कि कहा जा रहा है कि वहाँ पर जो मिलियंस ऑफ लोग हैं वो वहाँ पे जो है इकट्ठे हुए हैं। वहाँ पे एक जमे गफ़ीर है, वहाँ पर एक बहुत बड़ी तादाद जो है वो मुसलमानों की जो है इकट्ठा हुई है। जो टॉपिक मैं आपके साथ में डिस्कस करना चाहता हूँ, आप देखो, इसको मैं शुरुआत करूँगा सन 60 हिजरी से। आप अगर देखो तो सन 60 हिजरी में भी जो है एक हज हुआ था, जिसमें आप देखोगे कि जो अल्लाह के रसूल के नवासे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो थे, उन्होंने जो है उस हज को छोड़ दिया। यानी कि 9 ज़िलहिज के दिन जो है वो हज जो था वो परफॉर्म किया जाना था, लेकिन 8 ज़िलहिज को जो है इमाम हुसैन ने अपने सफ़र को जो है वो तब्दील करा और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो थे वो कूफे की तरफ जो है वो रवाना हो गए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जो है कई सारे जो जुमले जो पूरी दुनिया में जो है बहुत पसंद करे जाते हैं, जिनमें से कुछ जुमलों को जो है मैं आपके सामने डेलिब्रेटली जो है दोहराऊँगा। और जैसा कि आपको पता है कि पूरी दुनिया के जो इंटेलेक्चुअल्स हैं उन्होंने जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अप्रिशिएट करा है, भले ही जो है वो नेल्सन मंडेला हो, जो कि जिनका जो है साउथ अफ्रीका की आज़ादी में जो है बहुत अहम रोल रहा है। इसके अलावा अगर हम देखें खुद हमारे देश के महात्मा गांधी हों, जिनका जो है इंडिया की आज़ादी में जो है बहुत बड़ा रोल रहा हो, उनके जो है कुछ जुमले हैं। जैसा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक जुमला जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है वो है हाथ मिन ज़िल्ला, यानी कि ज़िल्लत की ज़िंदगी से जो है वो इज़्ज़त की मौत बेहतर है। दूसरा जो इमाम हुसैन का जुमला जो कि बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ, वो जुमला जो है इमाम हुसैन का ये जुमला है कि मैं तुम्हारी सरहदों से दूर। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो है ये उनका जुमला उस वक्त है जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो थे जब उनको जो है यजीद टायरेंट, जो कि यजीद एक अत्याचारी एक ज़ालिम जो था, उसके जो कमांडर से उन्होंने जो है उसको घेर लिया था यजीद के इशारे पे। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उससे कहा कि मैं तुम्हारी सरहदों से दूर, ऐसा मशहूर है कि ऐसा उन्होंने कहा, मैं तुम्हारी सरहदों से दूर हिंदुस्तान जाना चाहता हूँ जहाँ मुसलमान तो नहीं पर इंसान रहते हैं। यानी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो थे उस ज़माने में उन हिंदुस्तानियों को मुसलमानों के ऊपर जो है तरजीह प्रायोरिटी दे रहे थे। इसके पीछे क्या रीज़न्स थे, जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ उसके पीछे जो रीज़न थे वो ये थे कि उस ज़माने के जो मुसलमान थे वो हैपोक्राइट थे, वो पाखंडी थे, वो मुनाफिक मुसलमान थे जो इमाम हुसैन को घेर के उनको मारना चाहते थे। जबकि इमाम हुसैन जो थे वो जुल्म के ख़िलाफ़ थे, इमाम हुसैन जो थे वो पाखंड के ख़िलाफ़ थे, इमाम हुसैन जो थे उस ज़माने के जो मज़ालिम थे उनके ख़िलाफ़ थे। मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसा कि जो ज़्यादातर इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो ज़्यादातर अगर हम बात करें जो एजुकेटेड लोग हैं वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि यजीद जो था वो अपने ज़माने का एक ज़बरदस्त जो है ज़ालिम बादशाह था, जिसने ऐसा कोई भी जुल्म नहीं था जो ना किया हो। इसको मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, आम मुसलमानों की जो किताबें हैं उनमें ये साफ साफ जो है उसके बारे में जो है दलाइल मौजूद हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वाक़यात के बाद, यानी कि करबला में इमाम हुसैन को शहीद कर देने के बाद यजीद ने मक्के और मदीने के ऊपर जो हमला करा, जो काबे का जो गिलाफ था उसको जो है जला दिया। आप देखिए खाने काबा में जो उसने ऊँटों को बांधा, खाने काबा में जो उसने गंदगी कराई, इसके अलावा जो है उसने मदीने के ऊपर जो हमला करा, वहाँ पर ऐसा कहा जाता है कि हज़ारों की तादाद में औरतों को जो है औरतों को मोलेस्ट करा गया, औरतों के साथ में रेप करा गया, असहाब रसूल जो थे उनको लातादाद जो है वो मारा गया। ये जो है ये है यजीद का जो है लेखा जोखा, ये है यजीद का जो है कच्चा चिट्ठा, जिसकी जो है दलाइल आम मुसलमानों की जो किताबें हैं वो हैं। इसके अलावा भी जो हिस्ट्री के बारे में जो है जो अच्छे से जो है हिस्ट्री के बारे में अच्छे से जानते हैं वो इसके ऊपर अगर रिसर्च करें तो बहुत अच्छे से उनको किताबें मिल जाएंगी जिसमें वो इन जो है चीज़ों को देख सकते हैं। यहाँ पर जो मैं टॉपिक आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूँ वो मैं क्यों कर रहा हूँ, मैं इसलिए कर रहा हूँ कि इमाम हुसैन ने जो है अपने सफ़र को बदला, उन्होंने हज को नहीं करा बल्कि हज को जो है उम्रे से तब्दील कर दिया। इसके पीछे जो उनका सबसे बड़ा मकसद था जुल्म के ख़िलाफ़ जो है वो क़याम करना। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो है हज से भी ज़्यादा इस बात को इम्पॉर्टेंट समझ रहे थे कि वो जुल्म के ख़िलाफ़ जो है क़याम करें।
آج پھر آپ اگر دیکھو، آج پھر اگر ہم دیکھیں تو 1400 سال کے بعد دنیا جو ہے اسی دوراہے کے اوپر آ کے کھڑی ہو گئی ہے۔ پھر ایک بار کہا جا رہا ہے کہ آج ملینس اور ٹریلینس کی تعداد میں جو ہے مسلمان پوری دنیا سے آ کر خانہ کعبہ میں جو اکٹھا ہوئے ہیں۔ لیکن میرا سوال پھر سے میرا سوال وہی ہے کہ آج آپ دیکھو اتنا بڑا جو جم غفیر ہے، وہاں سے جو مشن ہے، وہاں سے جو ویژن ہے، وہاں سے جو سبسٹینشلی اگر دیکھا جائے تو وہاں کے جو پرپز ہے، اس آپ دیکھو کسی بھی بات کریں کسی بھی ریچول کے پیچھے جو ہے ایک پرپز ہوتا ہے۔ جیسے آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر جب آپ حج کے اوپر جاتے ہو، میں تو گیا نہیں ہوں لیکن میں نے سنا ہے کہ وہاں پر جب حج کے اوپر جاتے ہیں تو وہاں پر بہت ساری ریچولز ہوتی ہیں۔ ان ریچول میں سے ایک ریچول یہ بھی ہے کہ وہاں پر 3 جو ہے وہ سمبولک شیطان ہوتے ہیں، جن کے اوپر جو ہے مسلمانوں کو کنکریاں مارنی ہوتی ہیں۔ ان کنکریوں کو مارنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنی اظہار براعت، یعنی کہ اپنی جو ہے نفرت جو ہے ظاہر کرنا ہوتی ہے کہ ہم ان ظالمین کے جو ہے خلاف ہیں۔ اس کے پیچھے پورا پس منظر ہے، اس کے پیچھے پورا بیک گراؤنڈ ہے۔ تو میں جو اس ٹائم آپ کے ساتھ میں ڈسکس کرنا چاہتا ہوں، آپ دیکھو میں سب سے پہلے جو آپ کو کچھ حوالے دینا چاہوں گا۔ آپ دیکھو اس وقت پوری دنیا جانتی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ ظالم ہے۔ اسرائیل جو ہے اس نے غزہ میں جو ہے جینوسائیڈ کرا ہے، جس میں 70,000 سے زائد جو ہے لوگوں کو مارا گیا، جن میں سے 40,000 عورتیں اور بچے ہیں۔ آپ دیکھو میں اس کو اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، آج خود یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن ہے، اس کا جو ہے اس نے نیتن یاہو کو وار کرمنل جو ہے، اب اگر میں بات کروں آپ دیکھو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جو ہے ICJ جس کو ہم کہتے ہیں، اس نے جو ہے نیتن یاہو کو وار کرمنل جو ہے ڈکلیئر کرا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن جو ہے وہ خود کہتی ہے کہ 1947 کی ریزولوشن کے حساب سے جو اسرائیل ہے وہ پتہ نہیں کتنی زیادہ جو پیلسٹائن کی زمین ہے اس کو وہ گھیر چکا ہے۔ آج پوری دنیا جانتی ہے، یہاں تک کہ ہمارے یہاں انڈیا میں ہمیشہ ہمارا انڈیا جو تھا وہ ہمیشہ پیلسٹائن کے جو ہے ساتھ میں رہا، اور ہمیشہ جو ہے پیلسٹائن کے حق میں جو ہے ووٹنگ کری۔ خود مسٹر اٹل بہاری واجپئی جو تھے، ان کا اس بات کے اوپر جو ہے اسٹیٹمنٹ تھا کہ جس طرح سے فرانس جو ہے فرانسیسیوں کا ہے، برٹن جو ہے وہ برطانیوں کا ہے، ٹھیک اسی طرح سے جو فلسطین ہے وہ فلسطینیوں کا ہے۔ یعنی کہ پوری دنیا کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، پوری دنیا کے جو عوام ہیں، وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ جو اسرائیل ہے وہ ظلم کر رہا ہے، لیکن آج جو اس کا ظلم ہے وہ تو ایک دم کھلا ہوا ظلم ہے۔ اس نے آج پوری دنیا کے مسلمانوں کے سامنے آج 21 سینچری میں، جبکہ کمیونیکیشن، جبکہ ٹرانسپورٹیشن، ہر چیز بہت ایزی ہو چکی ہے، آج سیکنڈ پہ جو ہے خبریں ہمارے پاس آ جاتی ہیں۔ پوری دنیا کے سامنے 70,000 ایک کمیونٹی کے لوگوں کو مار دیا۔ اس میں کوئی پرٹیکولر کمیونٹی کی بات نہیں ہے، میں آپ کو بتانا چاہوں گا، میں کھلے لفظوں میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ وہاں پر جو 99.99% سنی رہتے ہیں، وہاں پہ 99.99% اہل سنت حضرات رہتے ہیں، جن کو بچانے والے 100% آپ دیکھیں گے تو ایرانینس ہیں، ان کو بچانے والے جو کہ شیعہ ہیں، ان کو آپ دیکھیں ان کو بچانے والے، ان کے حق میں بولنے والے زیدیز ہیں جو کہ یمنیز ہیں، جو کہ نہ تو شیعہ کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں نہ کہ سنی کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ ان کی ایک پرٹیکولر آئیڈیالوجی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں پیلسٹینینس، وہ 99% اگر آپ دیکھیں گے تو اہل سنت ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم لیبنان کی بات کریں تو وہاں پر رہنے والے کرسچنز ہیں اور مسلمان ہیں۔ یعنی کہ یہ ایک آئیڈیالوجی کا سوال ہے، یہ ایک ظلم کے خلاف جو آواز اٹھانا ہے جس کا سوال ہے۔ تو آج جو میرے یہ ویڈیو بنانے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جو آج کا حج ہے اس سے کیا میسج جا رہا ہے۔ آپ دیکھو ملینز اور ٹریلینز کی تعداد میں وہاں پہ لوگ اکٹھا ہو رہے ہیں، لیکن وہاں پر کسی بھی طرح سے آپ دیکھو گے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف جو ہے کسی بھی طرح کا غصے کا جو ہے اظہار نہیں کیا جا رہا ہے، جو کہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا جو ہے سوالیہ نشان، ایک بہت بڑا جو ہے سوال ہے پوری دنیا کے مسلمانوں سے۔ آپ دیکھو آج یہ جو عرب جو کنٹریز ہیں جن میں ہم بات کریں، یا اگر ہم بات کریں جارڈن کی، UAE کی، اور سب سے اوپر جو ہے سعودی عربیہ کی، اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں آذربائیجان کی، اسی طرح سے جو قطر کی، جو بہت ساری سب کنٹریز ہیں، انہوں نے ابراہم ایکارڈ کے ذریعے جو ہے اسرائیل کو جو ہے تسلیم کر لیا۔ اگر ہم بات کریں خود یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن جو ہے اس کو آپ دیکھیں گے تو پوری طرح سے لیگل اینٹی نہیں مانتا ہے، یعنی کہ 1947 کے جو ریزولوشن ہے اس کے حساب سے اس نے جو ہے بہت زیادہ آکوپیشن کرا ہے، لیکن یہ کیسے مسلمان ہیں کہ جو ابراہم ایکارڈ کے ذریعے جو ہے اس کو کمپرومائز کر رہے ہیں۔ آج میرا جو سوال ہے وہ یہی ہے کہ آج پھر ہسٹری جو ہے اپنے آپ کو ریپیٹ کر رہی ہے۔ کل جس طرح سے امام حسین علیہ السلام جو ہے وہ اکیلے تھے اور پوری دنیا کے جو مسلمان تھے وہ حج کو پرفارم کر رہے تھے، آج پھر صورتحال وہی ہے کہ پوری دنیا کے مسلمان جو ہے وہ پھر
ایک بار پھر سے اگر آپ دیکھیں گے تو وہ سائلنٹ میجورٹی ہیں، سائلنٹ اسپیکٹیٹر ہیں جو ظلم ہوتے ہوئے خاموشی سے دیکھ رہے ہیں اور ان ظالموں کو قبول کر رہے ہیں. ویل تھینکس فار واچنگ. پلیز لائک سبسکرائب شیئر اینڈ کمنٹ فار مائی ویڈیو.